बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त यूं महसूस हो रहा है कि पानी सर पर आ पहुंचा है और अब जो पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेकाम है, जो ये इम्पोर्टेड हुकूमत भी हट धर्मी में आकर मामलात को ख़राब करने की नहज पर ले जा रही है और मईशत को दिवालियापन के दहाने पर ला खड़ा कर चुकी है। इसके अंदर अचानक एक वार्निंग जारी की गई है। जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम इस वक्त क्या सोच रही है, वो क्या चाह रहे हैं और किस तरह मुल्क में मार्शल लॉ की खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इस सारे के सारे मामले से पाकिस्तान को निकालने का शायद अब कुछ लोगों को हल मार्शल लॉ नजर आ रहा है और वार्निंग सबके लिए जारी की गई है। ये वार्निंग इमरान खान, आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान और दीगर तमाम तर सियासतदानों के लिए इक्वली जारी हुई है। ये कहां से जारी हुई है और ये आखिर डिबेट शुरू क्यों की गई है, ये मामला बड़ा अहम है और इसे समझना भी बहुत ज़रूरी है, जिस पर हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूँ। इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है, जो इशारे मिल रहे हैं, जो मईशत का हाल है और जो इस वक्त महंगाई का हाल है, पाकिस्तान के करीब करीब अनफॉर्चुनेटली हालात जो हैं वो ठीक होते नज़र नहीं आ रहे। अब इंडस मोटर्स ने ऐलान किया है कि वो अपनी प्रोडक्शन प्लांट को पाकिस्तान में टेम्पररी तौर पर शट डाउन करने लगे हैं। पाकिस्तान दूसरी महंगी तरीन कंट्री डिक्लेयर हुआ है साउथ एशिया में। इसके साथ साथ पाकिस्तान के जो डेप्ट हैं, जो कर्जे हैं, वो स्काई रॉकेट हुए हैं। 62 ट्रिलियन 62 खरब रुपए। और जैज अपने 10,000 टावर्स पाकिस्तान में बेच रहा है। 417 कंटेनर्स जिनकी कीमत तकरीबन 1.5 अरब रुपए है, वो पोर्ट कस्टम पर डॉलर की शॉर्टेज की वजह से फंसे हुए हैं। पाकिस्तान रिस्क पर है करेंसी क्राइसिस के और इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है कि किसी को कोई समझ नहीं आ रही। डॉलर की कीमत और डॉलर की किल्लत कंट्रोल में नहीं आ रहे। पाकिस्तान में अद्वियात साज फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं। रोजवेल्ट होटल को मार्केट वैल्यू से कम कीमत पर बेचने के प्लान्स हैं और पाकिस्तान की रेटिंग मोडीज ने मजीद गिरा दी है। स्टैंडर्ड्स एंड पोनियर ने पाकिस्तान की दर्जा बंदी गिराकर रेटिंग बी से कम करके CCC कर दी है। एलामिये के मुताबिक पाकिस्तान के मुआशी हालात की वजह से पाकिस्तान की रेटिंग में कमी की जा रही है। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर खतरा हद तक जो है वो कम हो चुके हैं। S&P के मुताबिक पाकिस्तान पर बैरूनी अदायगियों का दबाव मुसलसल बढ़ रहा है। सैलाब से पाकिस्तान की मईशत को शदीद नुकसान पहुंचे। एलामिया में मजीद बताया गया कि पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने के खदशात हैं। साल 2023 में भी पाकिस्तान में महंगी बिजली मजीद मुआशी मुश्किलात का सबब बनेगी। अब वजीर आजम ने कल एक और मुआवन खुसूसी फेडरल मिनिस्टर का ओहदा देकर बना दिया है, लेकिन वो साथ ये भी फरमाते हैं कि समझ नहीं आ रही हमें कि हम पैसे कहां से लाएंगे। पाकिस्तान की मोटरसाइकिल की जो प्रोडक्शन है वो साल 2000 के बाद पहली मरतबा नीचे आ चुकी है। पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ चीज़ें, कोहे नूर वगैरह जो है वो टेम्पररी तौर पर शट डाउन हो चुकी हैं। ये चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है और यकीन माने, अगर मैं ये फहरिस्त आपके सामने रखना शुरू कर दूं और डिटेल्स आपको बताना शुरू कर दूं तो वक्त कम पड़ जाएगा। सुनते जाएंगे, सर धुनते जाएंगे, कुड़ते जाएंगे अपने मुल्क के हालात पर। दूसरी जानिब हुकूमत की तवज्जो किस चीज़ पर है? हुकूमत की तवज्जो इस वक्त अपनी सियासत बचाने पर है। कभी आपने इतनी अफरा तफरी, इतनी बैक टू बैक मीटिंग्स, इतनी आनिया जानिया, लाहौर में डेरे, जरदारी के चक्कर, नोटों की बोरियां, कभी आपने मुल्क की हालात बेहतर बनाने के लिए, मुल्क की हालात ठीक करने के लिए ये सब नहीं सुना होगा। अब यहाँ पर दो सहाफ़ी हैं और दोनों जियो जंग से वाबस्ता हैं, हामिद मीर और अंसार अब्बासी। इन दोनों ने आज एक वार्निंग जारी की है। हामिद मीर ने जंग के अंदर कॉलम लिखा है और उन्होंने लिखा कि कौन कौन नुकसान उठाएगा, यानी जो इस वक्त पॉलिटिकल मेस क्रिएट हो चुका है उसमें नुकसान किसका होगा और कौन घाटे में रहेगा। इसमें लिखते हैं कि पंजाब में जब भी असम्बली तोड़ी गई और गवर्नर राज लाया गया तो नुकसान एक फरीक ने नहीं बल्कि सब ने उठाया। यानी ये तारीख का हवाला दे रहे हैं कि जब जब पंजाब की असम्बलियां डिसॉल्व
یا گورنر رول لگا ہے تو سب کا یکسر اور سب کا یکساں نقصان ہوا ہے۔ پھر کہتے ہیں لہٰذا عمران خان، شہباز شریف، پرویز الہی اور آصف علی زرداری تاریخ کو پڑھ لیں، انہیں خود اپنے انجام کا پتہ چل جائے گا کہ ان کا انجام کیا ہوگا۔ ان میں سے کوئی بھی نہیں جیتے گا اور سب کے سب نقصان اٹھائیں گے۔ یعنی انہوں نے ہسٹورک پرسپیکٹیو سے یہ ایک وارننگ دی ہے۔ انصار عباسی پچھلے چند مہینوں سے جب سے رجیم چینج آپریشن ہوا، بالخصوص ویسے بھی بالعموم ان کے دفاعی ذرائع بہت اچھے ہیں، اور پچھلے 8 مہینے میں جو پچھلی اسٹیبلشمنٹ تھی اس کی پلس سمجھنے کی اگر آپ نے کوشش کرنی ہوتی تو آپ عباسی صاحب کا کالم پڑھ لیتے، ان کا ویلاگ یا تجزیہ سن لیتے، تو آپ کو ان کی بڑی واضح سمجھ آ جانی تھی کہ وہ کیا سمجھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں۔ بہت سی پیغام رسانی اور ایک قاصد کا کردار انہوں نے ادا کیا۔ انہوں نے بھی ایک آرٹیکل لکھا ہے، لکھتے ہیں کہ سیاست دانوں پاکستان پر رحم کرو، ملاحظہ کریں کہ ہم نے پاکستان کا کیا حال کر دیا۔ معیشت تباہی کے دہانے پر ایک طرف پاکستان کو شدید مالی مشکلات کا سامنا ہے تو دوسری طرف عوام کے لیے مہنگائی اتنی کہ دونوں کے لیے جینا مشکل ہو چکا۔ سیاستدانوں کو دیکھیں تو حالات کو سدھارنے کی بجائے وہ سب کچھ کر رہے ہیں جس سے پاکستان روز بروز معاشی اور سیاسی طور پر مزید مسائل کی دلدل میں دھنستا جا رہا ہے۔ عوام جن کے نام پر سیاست کی جاتی ہے ان کے لیے زندگی اجیرن ہو چکی ہے۔ دیکھیں ذرا پنجاب میں کیا ہو رہا ہے۔ حکومت اور اپوزیشن کی نظر میں وہ سیاست کر رہی ہے، لیکن دونوں میں سے کسی کو فکر نہیں کہ ان کی یہ سیاست پاکستان کی بنیادوں کو ہلا رہی ہے۔ اقتدار کی جنگ میں دونوں اطراف کے سیاستدان گویا اندھے ہو چکے ہیں۔ متذکرہ حالات بہت مایوس کن اور تکلیف دہ ہیں۔ کوئی پاکستان کا پوچھے تو بتانے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ پھر یہ لکھتے ہیں کہ آج احتساب عدالت کی طرف سے موجودہ حکمران جماعتوں کے اہم رہنماؤں نواز شریف، آصف علی زرداری، یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ کیسز واپس لے لیے گئے، بند کر دیے گئے۔ گزشتہ 8-9 مہینوں میں NRO 2 دیا گیا۔ اس کے برعکس آج کل عمران خان جو اب اپوزیشن میں ہیں ان کے خلاف توشہ خانہ کیسز بنانے کے لیے تحقیقات اپنے عروج پر ہیں۔ خان کے خلاف کچھ دوسرے کیسز بھی بنائے جا رہے ہیں۔ احتساب کا یہ تماشا گزشتہ 2-3 دہائیوں سے بڑے زوروں سے چلایا جا رہا ہے۔ یعنی حکمرانوں کے خلاف کرپشن کیسز کو ختم کیا جاتا ہے اور اپوزیشن رہنماؤں کے خلاف بدعنوانی کے کیسز بنائے جاتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یا تو کیسز جھوٹے اور غلط طریقے سے بنائے ہوتے ہیں یا کرپشن کے ٹھوس کیسوں کو غلط طریقے سے ختم کروایا جاتا ہے۔ اب یہ سمجھیں کہ یہ بات کیا کر رہے ہیں۔ یہاں تک کہ عدالتیں یہ کہہ دیتی ہیں کہ کیس بدنیتی کی بنیاد پر بنایا گیا کیس غلط ہے وغیرہ۔ گویا پاکستان میں اقتدار کی جنگ کے لیے اور اپنے اپنے سیاسی مفادات کے لیے سیاست اور احتساب کے نام پر جو ہو رہا ہے وہ پاکستان کو دن بدن کمزور کر رہا ہے۔ پاکستان کو اس وقت اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ ہمارے سیاستدان ملک کی خاطر پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے، پاکستان عوام کی معاشی مشکلات کو کم کرنے کے لیے ایک ساتھ بیٹھ کر ایک متفقہ میثاق معیشت وضع کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے خراب طرز حکمرانی کو ٹھیک کرنے کے لیے بہتر گورننس کے ماڈل کے بنیادی اصولوں پر اتفاق رائے پیدا کریں۔ پہلے اگر عمران خان ضد پر اڑے رہے کہ مخالفوں سے بات نہیں کرنی، تو اب پی ڈی ایم والے ضدی بن چکے ہیں کہ عمران خان سے بات نہیں کرنی۔ ان غیر جمہوری رویوں کا نقصان پاکستان اور پاکستان کے عوام کو ہو رہا ہے جس کا کسی کو احساس نہیں۔ سیاست دانوں پاکستان پر رحم کرو۔ اب یہ جو پیغام ہے یہ بڑا واضح ہے کہ پہلے اگر عمران خان ضد پر تھے تو آج پی ڈی ایم کی جماعتیں عجیب سی ضد پکڑ کے بیٹھی ہیں اور اس ضد میں پاکستان کا نقصان کر رہی ہیں۔ ویسے میثاق معیشت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں پہلی فرصت میں اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور ایک چارٹر آف اکانومی پر سائن ہو جائیں اور ایک پہرا سا لگ جائے تاکہ سب اس پر متفق ہوں، اور یہ جو ہوتا ہے کہ ایک آتا ہے اور اپنی پالیسی الگ ڈائریکشن میں لے کر چلتا ہے، پالیسی کوئی بھی غلط نہیں ہوتی، بس کنسنٹینسی چاہیے ہوتی ہے۔ ویسے ہمیں میثاق معیشت کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس کے اندر یہ بھی اشارہ ہے کہ آخر ایسی باتیں کیوں کی جا رہی ہیں۔ حامد میر اور انصار عباسی کے دونوں کالمز اور ان کی ٹائمنگز کو اگر دیکھا جائے، پڑھا جائے، اور جو وارننگ خاص طور پر حامد میر نے دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انصار عباسی نے جو ایک ویک اپ کال دی ہے،
اس نے بہت کچھ واضح کر دیا ہے کہ اس وقت میسیجز دیے جا رہے ہیں، اور حامد میر نے تو ڈائریکٹلی غیر جمہوری قوتوں کے آنے کا کہہ دیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ اب ان دونوں چیزوں کو سمجھنا، ان کی ٹائمنگ کو سمجھنا اس وقت بہت زیادہ ضروری تھا، جو آپ کے سامنے رکھنا بہت اہم تھا، تو میں نے رکھ دیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔